بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے نبی، اس کتاب کی تلاوت کیجئے جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، اور نماز قائم کیجئے. نماز یقیناً بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، اور اللہ کا ذکر تو سب سے بڑی چیز ہے. اور جو کام تم کرتے ہو اللہ اسے جانتا ہے. سورہ العنکبوت آیت نمبر 45. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ